अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर वज्हिकल मुन्नी लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बअदस खुदा बुज़ुर्ग तो एक किस्सा मुख्तसर जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अहलु या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वज्हिका व अज़ीमि सुल्तानिक रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफ़िज़ा इफ़रा जावेद इस्लाम आप सबसे मुखातिब हूँ। अपने यूट्यूब चैनल इन्फिनिट इस्लाम में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ज़िंदगी पुरसकून पुरइत्मीनान और ईमान बिलखैर गुजर रही होगी। पारा नंबर 17 सूरतुल हज उर्दू तर्जमा और तफसीर, इसकी आयत नंबर 48 तक हम गुज़िश्ता इसबाक में पढ़ चुके हैं। आज के सबक में आयत 49 से बाकायदा आगाज़ किया जा रहा है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, कुल या अय्युहन्नासु इन्नमा अना लकुम नज़ीरुम मुबीन फ़ल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति लहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। इस आयत का तर्जुमा है, तुम फरमा दो ए लोगो, मैं तो सिर्फ़ तुम्हारे लिए खुल्लम खुल्ला डर सुनाने वाला हूँ। तो जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए, उनके लिए बख्शिश और इज़्ज़त की रोज़ी है। और वो लोग जो हमारी आयतों में हार जीत के इरादे से कोशिश करते हैं, वो जहन्नमी हैं। ये आयत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और अहमियत की हामिल है इस लिहाज से, वल्लज़ीना सअू फ़ी आयातिना मुआजिज़ीना उलाइका अस्हाबुल जहीम। कुरान करीम बाइस हिदायत है, ये किताब हिदायत है और इससे हिदायत उसी को मिलती है जो हिदायत का मुतलाशी होता है और अच्छी नीयत के साथ कुरान करीम को पढ़ता है। हम कुरान करीम को पढ़ें या हम दीन इस्लाम के किसी भी रूल को सीखें और उसके पीछे नीयत ख़राब हो, नीयत दुनियावी एतबार से तो बेहतरी हम सोच रहे हों लेकिन दीनी एतबार से हुसूल इल्म की ना हो, हुसूल हिदायत की ना हो, तो वो बेकार है। इसकी मिसाल कुछ इस तरह से ले लें कि हमारे यहाँ बदकिस्मती से मुख्तलिफ़ फ़िरके बन रखे हैं और वो कुरान करीम की ही अपनी मर्ज़ी से आयात, यानी जो आयात उनके मानी उनके फ़िरके की मुताबिकत के लिहाज से होती हैं, उन आयात को वो ज़बानी याद भी रखते हैं, उनके मफ़हूम के मुताबिक हर बारीकी भी जानते हैं और वो आयात जो कि उनके मानी और मतलब के मुखालफत में भी हों, उनको निगलेक्ट रखते हैं या उनकी भी मर्ज़ी से अपनी मनचाही जो है वो तशरीह तफसीर करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल इसी तरह से वो लोग जो मुस्तशरिकीन हैं, जो दीन इस्लाम को सीखते हैं इसलिए उसमें टेढ़ापन तलाश कर सकें, दीन इस्लाम कुरान करीम की आयत को पढ़ते हैं इसलिए कि अपने मर्ज़ी के मानी और मतालिब इससे अख़ज़ कर सकें। तो रब्बुल आलमीन फरमाता है, ये सख्त मना हराम काम है। कुरान करीम को सीखें हिदायत के पर्पज़ से, कुरान को सीखें मज़ीद आगे सिखाने के पर्पज़ से। कुरान करीम को जब हम सीखें तो उसमें हमारी नीयत हो, पर्पज़ हो हिदायत हासिल करने का, इल्म नाफ़े हासिल करने का। अल्लाह के नबी ने भी हमें हदीस, हमें आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत से यही दुआएं मिलती हैं कि रब्बुल आलमीन के हबीब ने इल्म नाफ़े की, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ, तो आपने दुआ मांगी इल्म के हुसूल की भी और इल्म नाफ़े की भी। फिर कुरान से हमें आयतें मिलती हैं, रब्बि ज़िदनी इल्मा, मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। कौन सा इल्म? जो ए अल्लाह मुझे तेरे करीब कर दे, ना कि तुझसे दूर कर दे। तो कुरान करीम की आयात हों, ख्वाह हज हो, ख्वाह दीन का कोई भी पर्पज़ हो। मैं आपको कहती हूँ, कोई ज़कात अदा कर रहा है, उसके पीछे उसकी नीयत अच्छी नहीं है, कोई दीन का कोई नुक्ता अहम है, इम्पोर्टेंट है, उसको बयान कर रहा है, उसके पीछे उसकी नीयत अच्छी नहीं है, हार जीत के इरादे से वो करता है कि मेरी जीत हो, मैं सामने वाले को हरा दूँ, और उसमें उसका पर्पज़ बातिल हो, तो ये अमल जो है वो दीन इस्लाम में ममनू है। तो कुरान करीम की इस आयत में वल्लज़ीना सअू फ़ी आयातिना मुआजिज़ीना, हमारी आयतों को जुटलाने में जो लोग कोशिश करते हैं ताकि वो आजिज़ करें, दूसरे वाले सामने वाले हरीफ को हरा सकें, उलाइका अस्हाबुल जहीम वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन वला नबिय्यिन इल्ला इज़ा तमन्ना अलक़ा शैतानु फ़ी उम्निय्यति। और हमने तुमसे पहले जितने रसूल और नबी भेजे, हर एक को कभी न कभी ये वाक़या पेश आया कि जब इन्होंने अल्लाह का कलाम पढ़ा तो शैतान ने इनके पढ़ने में लोगों पर कुछ अपनी तरफ से मिला दिया, तो अल्लाह शैतान के डाले हुए को मिटा देता है, फिर अल्लाह हमारी आयतों को पक्का कर देता है और अल्लाह इल्म वाला, हिकमत वाला है। कुरान करीम
جب نزول ہو رہا تھا اس کا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام واعظ و نصیحت کرتے تو کچھ ایسے شیاطین کے پیروکار منافقین بھی اس مجلس میں ہوتے جو کہ اپنے الفاظ کی ادائیگی ان کی نوعیت کو بدل کے معنی اور مفہوم میں من گڑت چیزیں ایڈ کرنے کی کوشش کرتے رہتے، اور رب العالمین فرما رہا ہے کہ دیگر انبیاء بھی ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں یہ واقعات پیش آتے رہے کہ شیاطین اپنے جن لوگوں پر مسلط ہوتے اور شیاطین بذات خود وہ کوشش کرتے کہ یہ جو کلام اتر رہا ہے اس میں ملاوٹ کرنے کی کوشش کی جائے، اس کے معنی اور مطالب کو لوگوں پر متشابہ کر دیا جائے اور ان کے معنی اور مطالب سیکھنے میں لوگ کوتاہی کریں اور اسی کوتاہی کے مطابق امپلیمنٹیشن کی کوشش کریں۔ تو اللہ فرما رہا ہے اس آیت میں کہ ایسا ہوتا تو رہا ہے، ہونے کی کوشش تو کی جاتی رہی ہے، لیکن اللہ پیورٹی کے ساتھ اس کلام کو بھی اللہ رب العالمین نے یہ امتیازی حیثیت بخشی کہ یہ کلام بھی پیورٹی کے ساتھ ہی نازل ہوا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خالصتاً پیور طریقے سے امت تک پہنچایا۔ شیاطین نے بہت کوشش کی اس کے معنی اور مطالب کو بدلنے کی، مکس کرنے کی، اور شیطانی قوتوں نے بہت کوشش کی کہ اس دین کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال سکیں، اس میں تبدیلیاں کر سکیں، لیکن بے سود، کیونکہ قرآن کریم کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ شیطان کے ڈالے ہوئے کو مٹا دیتا ہے، پھر اللہ اپنی آیتوں کو پکا کر دیتا ہے، اور اللہ علم والا، حکمت والا ہے، تاکہ شیطان کے ڈالے ہوئے کو ان لوگوں کے لیے فتنہ کر دے جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جن کے دل سخت ہیں، اور بے شک ظالم لوگ دور کے جھگڑے میں پڑے ہوئے ہیں۔ اب یہاں کیا مراد ہے؟ تاکہ شیطان کے ڈالے ہوئے سے لوگوں کو فتنہ میں مبتلا کر دے، یعنی وہ منافقین جو مدینہ کی گلیوں میں تھے، جو مسجدوں میں بھی مسلمانوں کا لبادہ، اسلام کا لبادہ اوڑھ کے خود کو مسلمان ظاہر کرتے ہوئے بیٹھتے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے واعظ و نصیحت سنتے، ان کے خطاب سنتے، لیکن کیا ہوتا کہ دلوں میں مرض تھا، تو وہ ایسی چیز اگر کہیں بیان کی جاتی یعنی منافقین کی طرف سے، تو دیگر منافقین اس پہ خوش ہوتے کیونکہ ان کے دلوں میں بیماری تھی، اور وہ بیماری کس کی تھی؟ وہ کفر کی تھی، وہ حسد کی تھی، وہ فتنہ انگیزی کی تھی، وہ تمام برائیوں کا منبع تھا ان کا دل، جس کی وجہ سے رب العالمین نے فرمایا ہاں تاکہ سچ اور جھوٹ بھی واضح ہو جائے۔ تو جن کے دلوں میں بیماری تھی انہوں نے اس کے ذریعے بھی وہ آزمائے گئے اور وہ الگ ہو گئے خالص لوگوں سے، اور خالص لوگوں کی پہچان وہ کہ وہ کنسنٹریشن کے ساتھ سنتے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام، اور قرآن کریم کی آیات لکھنے پر بھی بہت سے صحابی معمور تھے، اور پھر ان صحابہ سے روایت کیا تابعین نے، پھر تبع تابعین نے، اور یوں کرتے کرتے ہم تک قرآن پیورٹی کے ساتھ پہنچا۔ اس کے بعد ذکر ہوتا ہے اور تاکہ جنہیں علم دیا گیا ہے وہ جان لے کہ یہ قرآن تمہارے رب کے پاس سے حق ہے۔ تو اب پچھلی آیت میں اور اس آیت میں رب العالمین نے فرمایا نا کہ یہ شیطان جو حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے قرآن کے الفاظ کو بدل لے یا اس کے معنی اور مفہوم بدلے جائیں، اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ اہل حق کون ہیں، ان کی پہچان بھی ہو جاتی ہے۔ اوت العلم انہ الحق من ربہم، جو اہل علم ہیں وہ جان لیتے ہیں کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور یہ ملاوٹ سے پاک ہے، اور کسی بھی قسم کی ملاوٹ اس میں نہیں کی جا سکتی، خواہ عربی متن کے لحاظ سے ہو، خواہ معنی اور مفہوم کے اعتبار سے اس کے جو ایگزیکٹ معنی ہیں ان کو بدلنے کی کوشش کی جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اہل علم کی بھی پہچان ہو جاتی ہے اور منافقین کی بھی جن کے دلوں میں نفاق ہے، تو اس پر ایمان لیں اور اس کے لیے ان کے دل جھک جائیں، اور بے شک اللہ ایمان والوں کو سیدھی راہ کی طرف ہدایت دینے والا ہے۔ یعنی جو اپنے دل سے کینہ، بغض، حسد یا کسی بھی قسم کا کوئی دنیاوی پرپس لیے بغیر اور ناجائز پرپس لیے بغیر قرآن کی طرف آتا ہے، مائل ہوتا ہے، دل لگاتا ہے، تو رب فرماتا ہے کہ ایمان والوں کے دل پھر اس طرف جب جھک جائیں تو اللہ ان کو سیدھی راہ عطا فرما دیتا ہے، اور کافر اس سے ہمیشہ شک میں رہیں گے یہاں تک کہ ان پر اچانک قیامت آ جائے یا ان پر ایسے دن کا عذاب آئے جس میں ان کے لیے کوئی خیر نہ ہو۔ یعنی یہ تو آپس میں ہی تردد کا شکار ہیں، یہ تو آپس میں ہی اپنے فرقوں میں الجھے ہوئے، یہ قرآن پر یقین نہیں رکھتے، یہ قرآن پر اپنے شک کا اظہار کرتے ہیں، یہ اسی دن کے انتظار میں ہیں، وہ دن آئے کہ جب اچانک عذاب ان کو آ کے نوچ لے، پھر ان کا ایمان لانا یا ایمان کا اعلان عام کرنا ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گا، کیونکہ اس دن ان کو کسی بھی قسم کی بھلائی یا خیر نہیں دی جائے گی جو دنیا میں اللہ کا شریک ٹھہراتے تھے۔ اس دن بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، وہ ان میں فیصلہ کر دے گا،
تو ایمان والے اور اچھے کام کرنے والے نعمتوں کے باغات میں ہوں گے، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا تو ان کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم۔ سچ فرمایا اللہ نے جو عظمت والا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔